अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। ताकतवरों को जी एक बात तो मालूम हो गई है कि इमरान खान नवाज शरीफ नहीं बनने जा रहा। जो किसी सख्त से सख्त दहशतगर्द के खिलाफ कार्रवाइयां की जाती हैं वो तमाम कार्रवाइयां करके देख ली गई हैं। पाकिस्तान के अंदर जब आर्मी पब्लिक स्कूल पर अटैक हुआ था और उसके बाद ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस हुई थी और एक मंसूबा तय किया गया था किस तरह से दहशतगर्दों के साथ निमटना है, उससे भी सख्त किस्म की कार्रवाइयां पीटीआई के खिलाफ करके देख ली गई। इमरान खान को गोलियां मारी गई, जेल के अंदर पिछले 2.5 महीनों से डाला हुआ है। इमरान खान ना टूट रहा है, ना किसी किस्म की सौदेबाजी पर आ रहा है। अब आखिरी ऑप्शन है या तो उसके सामने सरेंडर कर दिया जाए या फिर इमरान खान की जान ले ली जाए। इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचता, क्योंकि ताकतवरों की जो इंटरनेशनल माफिया के साथ, तागूती ताकतों के साथ जो एक कमिटमेंट है वो उससे भी पीछे नहीं हटना चाहते और उसी वजह से नवाज शरीफ को वापस लाया जा रहा है। कोई जनरल आसिम मुनीर की फुफ्फी का बेटा नहीं है नवाज शरीफ कि उसको वापस लाना जरूरी है। जाहिर है आपकी एक कमिटमेंट है, आपका एक शर्मनाक मंसूबा है, आपने उसको पाया तकमील तक पहुंचाना है। अब इमरान खान को टॉर्चर करने के लिए, तोड़ने के लिए या किसी तरह से इमरान खान का वोट बैंक कम करने के लिए नए से नए मंसूबे लॉन्च किए जा रहे हैं। अब जो खान को एक नया सरप्राइज दिया गया है या कह ले कि पाकिस्तानी अवाम के साथ जो खलवाड़ किया गया है वो ये है कि 1 करोड़ 30 लाख पाकिस्तानी वोट कास्ट नहीं कर सकेंगे। ये पतन एक गैर सरकारी अदारा है, यानी एक गैर सरकारी अदारा है जो इलेक्शन के हवाले से ये सारे मामलात को देखता है, रिकॉर्ड को देखता है। पतन कहता है कि 1 करोड़ 30 लाख पाकिस्तानी, यानी वो इलाके जहां पे वोट बैंक बहुत ज्यादा है वहां पे वोटर मनसूख कर दिए गए हैं, और वो इलाके बलोचिस्तान के जहां पे वोटर्स की तादाद 25% भी नहीं है वहां पे वोटर्स की तादाद बढ़ा दी गई है। केपीके के अंदर 35 में से 21 सूबों, 21 इजला के अंदर जो है वो वोटों की शरह को कम किया गया है। इसी तरह से जेलम और बाकी, यानी मैं इसकी लंबी चौड़ी तफसील है, अगर मैं पढ़ के सुनाने पे आ जाऊं तो हो सकता है ये 10-12 मिनट इसी पर लग जाएं। मुख्तसर ये कि पाकिस्तान के अंदर तकरीबन कोई 150 के करीब इजला उनको मैनेज किया गया है कि 100 जो है 102 के करीब इजला, 102 के करीब इजला जहां पे लगता है कि पीटीआई का वोट बैंक ज्यादा है, बहुत ज्यादा है, वहां पे वोटर्स की तादाद कम कर दी गई है। और जहां पे नू लीग या पीपल्स पार्टी को कोई सहूलत दी जा सकती है, या बलोचिस्तान के अंदर जहां पे पीटीआई का वोट बैंक कम है वहां पे वोटर्स की जो रजिस्ट्रेशन है वो ज्यादा कर दी गई है। तो ये 1 करोड़ 30 लाख अफराद के वोट जो है वो खत्म कर दिए गए हैं, यह पतन दावा कर रहा है। और इसी तरीके से जाहिर है अब इमरान खान का मुकाबला किया जा सकता है। दूसरे नंबर पे रऊफ क्लासरा एक और दावा करते हैं। पिछले दिनों एक खबर चली थी कि शेख रशीद का भी इंटरव्यू आ रहा है, अभी तक आया तो नहीं है लेकिन आ भी सकता है, कोई कितना बर्दाश्त कर सकता है। वो क्या बसरा साहब ने कहा था, बसरा साहब, शौकत बसरा ने कहा कि यार ये जो कुछ कर रहे हैं ना, इस तरह तो आप इंटरव्यू ये भी करवा सकते हैं कि हाँ उसामा बिन लादेन 9/11 में मुलव्वस नहीं था, हम मुलव्वस थे। तो जितना ये तशद्दुद करते हैं, जिस तरह से उठा के चले जाते हैं, तो शेख रशीद के इंटरव्यू की खबरें चली थी, बहरहाल वो इंटरव्यू नहीं आया। अब है एक इंतहाई शर्मनाक इंटरव्यू और अपनी तरफ से इमरान खान को एक गहरा जख्म पहुंचाने की कोशिश की जाएगी। यह है खावर मानिका का इंटरव्यू। खावर मानिका बुशरा बीबी का पहला शोहर, बुशरा बीबी का पहला शोहर, और यह वैसे ही इंटरव्यू होगा जैसे रेहाम खान से किताब लिखवाई गई थी। इसके अंदर यही चीजें हो सकती हैं कि इमरान खान मेरे घर आता था, मेरी बीवी छीन के ले गया, वो ये कर दिया, वो कर दिया। यानी एक दफा पाकिस्तानियों को किसी तरह से वो जो ना इमरान खान खिलाफ जहर और नफरत डाली जाए, वो इमरान खान इतना, वो किसी की बीवी छीन ली, ओए होए होए, ये कर दिया, वो ये पीर बन के, मुरीद बन के घर जाता था, ओए होए होए, कोई इस हद तक भी जा सकता है। लेकिन मैं अभी से आपको बता दूं ये सारा कुछ होगा, लेकिन इसका कोई असर नहीं पड़ेगा इमरान खान के वोट बैंक पर, इमरान खान की पॉपुलैरिटी पर। रात को भी एक रिपोर्ट आई है खुफिया जराए से कि एस्टैब्लिशमेंट ने एक और सर्वे कराया है। हर महीने सर्वे करवा रहे हैं कि किसी तरह से कोई पता चले कि ऊपर नीचे कुछ हुआ है, कोई प्रोग्रेस निकल रही है इमरान खान को दबाने की या बदनाम करने की। तो बताया यह गया है कि 87% से लेकर 89% तक पॉपुलैरिटी इमरान खान की बढ़ी है, बढ़ रही है, कम नहीं हो रही।
تو یہ کرنے کے بعد بھی جناب پاپولیرٹی کم نہیں ہوگی اور یہ سارے جو آپ کے محنت ہے وہ ضائع چلی جائے گی. جناب 2 سے 3 لوگ دعویٰ کر چکے ہیں. پہلا حسن ایوب نے کہا تھا یہ جو نواز شریف واپس آ رہے ہیں یہ صرف پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈائریکٹ نہیں ہے بلکہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی نواز شریف ڈائریکٹ ہو کے آ رہے ہیں. پھر اس کے بعد بے شمار دعوے سامنے آ گئے نا کہ نواز شریف پھر سعودی عرب پہنچ بھی گئے, قطر کا منصوبہ, UAE کا منصوبہ, اور پھر پارٹی نے خود مان لیا کہ نواز شریف صرف جو ہے وہ ایسے ہی نہیں آ رہے منہ اٹھا کے, انٹرنیشنل طاقتیں ان کے پیچھے ہیں, انٹرنیشنل طاقتیں. پھر جناب سابق آرمی چیف کے بیٹے صدر ضیاء کے بیٹے اعجاز الحق وہ یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف کو صرف یہاں سے نہیں کہیں اور سے بھی گرین سگنل ملا ہے اور انہیں سعودی عرب اور پھر UAE جانا ہے جہاں انٹرنیشنل ایجنڈے کو پایا تکمیل تک پہنچانے کی کوشش کی جائے گی. UAE اسرائیل کو تسلیم کر چکا ہے جبکہ سعودی عرب کرنا چاہتا ہے. ابھی تو حماس کی جو جنگ لگی ہوئی غزہ کے اندر اور جو حالات خراب ہو گئے ہیں, عارضی طور پہ سعودی عرب نے بریکیں لگائی ہیں. آپ کو پتا ہے عارضی طور پہ بریکیں لگی ہیں, صرف بریکیں لگی ہیں, فلسطینیوں کی حمایت کا اعلان نہیں کیا. لیکن منصوبہ تو ہے امریکہ کے ساتھ مل کے. سعودی عرب لالچ بھی دے چکا ہے, کتنے پیسے دیں گے, $25 ارب کی سرمایہ کاری کریں گے. اور پاکستان جیسا ملک $1 ارب کے لیے بھیک مانگتا ہے IMF سے, اور IMF پھر یہ ناک سے لکیریں نکلواتا ہے. تو لہٰذا پیسوں کی بھی لالچ ہے. جنرل صاحب یہ بھی کہہ چکے کہ $10 ارب تو ہم نے واپس ہی کو نہیں کرنے, وہ تو ہم نے ریزرو کے طور پہ رکھوا لینے ہیں. تو یہ ساری چیزیں اعجاز الحق جیسی کریڈیبل شخصیت, کریڈیبل سے مراد جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے اپنے ہی بندی ہیں, اسٹیبلشمنٹ قریب ترین, وہ یہ کہہ چکے ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل ایجنڈا ہے, شرمناک ایجنڈا ہے اسرائیل کو تسلیم کرنے کا. جب اسرائیلی مار رہے ہیں نا, 11 لاکھ لوگوں کا ہے کہ آپ شہر خالی کر دیں, اتنے لوگ مارے جا چکے ہیں. میں تو اب ان پر اس ٹاپک پر ویڈیو نہیں کرتا, آپ لوگوں کے سامنے رکھتا کہ کیا کریں یار, ایسے ہی آپ کا خون گرمائیں, آپ کا خون گرماتے رہیں, آپ کے سامنے کانٹینٹ رکھے, جی آج اتنے لوگ مارے گئے, یہ ہوا کر سکتے کچھ نہیں. جب پتا ہے کہ یہاں کے حکمران بے شرم ہے, کر کچھ سکتے نہیں, تو پہلے سے آپ لوگوں کا پھر ایسے خون گرمایا جائے. لیکن جو ایکچوئل صورتحال ہے وہاں کا مطالعہ کریں خود ہی, آپ کو پتا چل جائے کہ وہاں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. روتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہاں ہے اسلامی دنیا کی فوج, کہاں ہے ایٹم بم رکھنے والا ملک. تو بجائے ان نہتوں کی مدد کرنے کے, انٹرنیشنل طاقتوں کا اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کا ایجنڈا یہ ہے نواز شریف کے ذریعے جو ہے وہ تسلیم کروایا جائے. اچھا ایک اور بھی ذرائع خبر دے رہے ہیں, جب نواز شریف سے یہ کروا لیا جائے پھر کوئی مذہبی جنونی پاکستان کے اندر احتجاج ہوں گے, بہت بڑے لیول پہ احتجاج ہوں گے. کوئی جنونی نواز شریف کو کھڑکا دیتا ہے تو پھر اسٹیبلشمنٹ کا تو ایجنڈا پورا کہ نواز شریف بھی کھڑک گیا اور ادھر سے اسرائیل بھی تسلیم ہو گیا. اسٹیبلشمنٹ کے دونوں کام ہو گئے کہ نواز شریف مائنس اسرائیل بھی تسلیم. تو یہ بھی ہو سکتا ہے, نواز شریف اس سے بھی ڈرا ہوا ہے. لیکن نواز شریف نے پھر وہ فیملی سے رابطہ کیا, اعظم نذیر تارڑ اور دیگر سے, کہ بتاؤ جی کیا کروں, واپس آؤں یا نہ آؤں, کیونکہ نواز شریف آج کے دن تک کنفیوژن کا شکار ہے, آج کے دن تک. اور اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ آپ آ جائیں, کیونکہ یہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ہے ہم نے جو پاس ہوا ہے, جو سمپل میجورٹی سے قانون سازی ہوئی ہے, اس کا امپیکٹ جو ہے آپ کے کیس پر نہیں ہوگا. اور سیکنڈ انہوں نے کہا کہ ہم نے تو ایک الگ قانون سازی کے ذریعے جو ہے وہ 5 سال سزا نائلی کی کروا لی ہے, تو لہٰذا ہمارا تو فائدہ ہی فائدہ ہے. اب آپ 5 سال کے لیے نائل ہوئے تھے, اب آپ اہل ہو چکے ہیں, تو لہٰذا آپ واپس آ جائیں. لیکن نواز شریف ڈرا ہوا ہے. ایک تو لوگ نہیں آئیں گے, یہ جو جلسہ کیا جا رہا ہے نا, خبر یہ آئی ہے کہ یہ ایک چھوٹے سے حصے میں, مینار پاکستان کے ایک چھوٹے سے حصے میں کرسیاں لگائی جا رہی ہیں اور کچھ تمبو شمبو لگائے جا رہے ہیں جلسہ کرنے کے لیے, چھوٹے سے حصے میں. اور تاثر یہ دیا جائے گا کہ وہ جی مینار پاکستان بھر دیا, مینار پاکستان, اب وہ بانت انہوں نے کٹ لی ہے, وہ جیسے کہتے ہیں بازو نکالنا, بڑک مارنا, بڑک تو مار لی ہے کہ مینار پاکستان, لیکن اب مینار پاکستان پر ہی کرنا ہے. لیکن ایک چھوٹے سے حصوں کو سلیکٹ کیا گیا. لیکن ابھی بھی اگر نواز شریف کو لگا اگلے 2-4 دنوں میں, اور جو خاص طور پہ کل جو جیل کے اندر سماعت ہونی ہے یا باہر سماعت ہونی ہے, اس حوالے سے بھی عامر فاروق فیصلہ دے دیتے ہیں, یا سائفر کیس پر کوئی سٹے آ جاتا ہے کیونکہ عمران خان نے آئین کے آرٹیکل 248 کے تحت اس کو چیلنج بھی کر دیا نا, تو پھر ہو سکتا ہے نواز شریف UAE سے واپس لوٹ جائے. اگلے 2-3 دن بڑے اہم ہیں, بہت کچھ ان دنوں میں ہو جائے گا. آپ رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.